पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्ट से आए हुए कैंडिडेट्स को उन्होंने वोट किया। और दूसरा आज का दिन है जिसमें कि अदालत उज़्मा में ये फैसला हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो ज़्यादती हुई, चाहे वो उसके सिंबल के सूरत में हो या उसके अलावा जो उनके रास्ते में रुकावटें हायल की गई, वहाँ पे नॉमिनेशन पेपर खींचे गए, लोगों को उठाया गया, हर तरह के हरबे इस्तेमाल किए गए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने नुमाइंदे, अपने कैंडिडेट्स को ना खड़ा कर सके। वो सब कुछ अल्लाह की मर्जी से जो भी होना था वो हो गया। आज का जो फैसला है वो पाकिस्तान की जमहूरी तारीख में, पाकिस्तान की जुडिशल तारीख में, पाकिस्तान की सियासी तारीख में ये एक सुनहरे हरूफ से लिखा जाएगा। और हमें इस चीज़ का बड़ा फ़ख्र है और ये उम्मीद हमारी दोबारा पाकिस्तान के अवाम की उभर आई है कि अदालतें इंसाफ दे सकती हैं, अदालतें इंसाफ दे रही हैं। लेकिन साथ ही साथ में मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारी जद्दोजहद के दो मरहले थे। एक वो जो कानूनी जंग लड़ी और दूसरी वो जिसका कि फैसला आज हुआ, या बाकी भी जिस तरह के खान साहब पे सारे सियासी बुनियादों पे जो मुकदमात दायर किए गए थे वो सारे एक एक करके हाउस ऑफ कार्ड्स की तरह गिर रहे हैं। और अब एक केस रह गया है इद्दत का केस, उसमें भी हमने देखा है कि इंशाल्लाह हमारी यही उम्मीद है कि इस तरह का केस जो कि एक बहुत ही एक कभी हरकत है कि किसी की रिलेशनशिप पे, किसी की शादी पे इस किस्म के एतराज़ात उठाना और फिर उसको इस तरह से भौंडे तरीके से मैनेज करना। हमारा जो दूसरा जो कि सियासी जद्दोजहद है उसका हिस्सा वो है कि वो लोग जो कि फॉर्म 47 के ज़रिए उनको हराया गया, उनका मैंडेट हमने रिकवर करना है। ये हमारा दूसरा हदफ है। ये हदफ हमारी जमहूरी और सियासी जो जद्दोजहद है उसका एक अहम तरीन हिस्सा है, क्योंकि जब तक कि अवाम का वो मैंडेट जो कि पाकिस्तानी अवाम ने दिया उसको अगर पूरी तरह से हम ना हासिल कर सकें तो हम समझे होंगे वो पाकिस्तान के अवाम की अमानत में खयानत होगी। और इसलिए हमारी ये जद्दोजहद इंशाअल्लाह रहेगी। और हम ये इस मौके पे कहना चाहते हैं कि सलाम है हमारे चेयरमैन इमरान खान पे, जिसकी इस्तेकामत, जिसकी जुर्रत, जिसमें कि वो पाकिस्तान के अवाम को गुलामी से निजात दिलाने के लिए खुद जेल में बैठा हुआ है, किन हालात में वो बैठा हुआ है, लेकिन सलाम है उसके सब्र को, उसकी इस्तिकामत को और उसकी जो जिस तरह से उसने पाकिस्तान के अवाम को जोड़ रखा है। ये जो सियासी अदम इस्तेकाम है, ये जो हमारी मईशत की बुरी हालत है, ये जो मुआशरे में एक तनाव है, ये सारा कुछ एक ही शख्स के हाथ में अल्लाह ताला ने उसको ये उस पे करम किया है कि इन सारे मसाइल का हल वो उसकी कुंजी उस इमरान खान के पास है जो कि अडाला में कैदी नंबर 804 के नाम से जाना जाता है। वज़ीर-ए-आज़म के बड़ा दुख हुआ कि आज़म तारन कि उन्होंने बजाय इसके कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ज़रा एक कुशादा दिली से कबूल करते, उन्होंने मुख्तलिफ किस्म की तौजीहात दी हैं, उन्होंने मुख्तलिफ किस्म की आर्गूमेंट्स दिए हैं, जिस पे कि मेरा ख्याल है कि हमारे लॉयर साथी कमेंट कर सकते हैं। मैं सिर्फ एक बात करूंगा कि जितने तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब के वर्कर्स हैं, सारों को शुक्राने के नवाफिल अदा करने चाहिए। शुक्रिया और मैं इसमें साथ ही साथ में एक बात करना चाहूँगा कि हमारे जितने भी हमारे सियासी कैदी हैं, ख़ास तौर पे ख़वातीन, उनको फिल फौर रिहा किया जाए और जितने भी उनके खिलाफ झूठे मुकदमे बने हुए हैं वो ख़त्म किए जाएँ। जी सलमान जी, बहुत शुक्रिया। यहाँ तो नहीं बैठे, मैं बिल्कुल खामोशी जरा साइड पे होंगे भाई, थोड़ा सा साइड पे होंगे। ये वाक़तन पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत ही अहम दिन है और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ तारीख के तालिब इल्म के हवाले से कि गिनती के शायद 3 मुकदमात हैं पाकिस्तान की तारीख में जहाँ हमारी अदालतों ने वक्त के जाबिर के खिलाफ फैसला दिया है।
فیصلے بعد میں تو آتے ہیں جب جابر منظر سے ہٹ گیا ہوتا ہے، لیکن یہ وہ فیصلہ ہے جس نے جابر کے عزائم کو اس کی موجودگی میں پاش کیا۔ جو جبر، جو ظلم ہم پہ برپا کیا گیا ہے پچھلے 2 سالوں سے، آج میں سمجھتا ہوں وہ ظلم ٹوٹ چکا ہے۔ آج اس کے خلاف ہماری مدافعت رنگ لائی ہے۔ اب ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ مجھے پورا یقین ہے کہ ہم قانونی جنگیں بھی اپنی جیتیں گے، لیکن یہ قانونی جنگ ہماری سیاسی جنگ کو مزید تقویت دے گی۔ ہم عدالتوں میں بھی ہوں گے، ہم سڑکوں پر بھی ہوں گے۔ اب ہمیں کوئی نہیں روک سکتا، بہت ہو گیا۔ جو 8 فروری کو ڈاکہ ڈالا گیا عوام کے ووٹ پر، عوام کی رائے پر، اس ڈاکے کو ہم نے بے نقاب کیا ہے، ہم کرتے رہیں گے۔ ہم اپنے عوام کا حق لے کر چھوڑیں گے۔ آج ایک پہلا بڑا قدم ہے۔ دیکھیں 8 فروری کی وہ تاریخ رات، 8 اور 9 فروری کی، اس کا میں خود معتوب بھی ہوں، چشمدید گواہ بھی ہوں، اور اس میں جو رول الیکشن کمیشن کا ہے یہ کسی سے چھپا ہوا نہیں تھا۔ آج عدالت نے بھی بیان کر دیا کہ الیکشن کمیشن نے ایک نہیں یکے بعد دیگرے غلط فیصلے کیے، جمہوریت کے خلاف فیصلے کیے، پاکستان کی عوام کے خلاف فیصلے کیے، پی ٹی آئی کے خلاف فیصلے کیے۔ آج الیکشن کمیشن کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے۔ میں بالکل تائید کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کے ممبران کو فی الفور استعفیٰ دینا چاہیے اور منظر سے ہٹ جانا چاہیے۔ ان کا کوئی استحقاق نہیں ہے کہ اتنے بڑے ادارے میں بیٹھ کر وہ جمہوریت پر یلغار کریں۔ تو ہمیں اب مستعد رہنا ہے، ہمیں ثابت قدم رہنا ہے۔ سکندر سلطان سکندر سلطان سکندر سلطان تیرا یار میرا یار، تیرا یار میرا یار۔ دیکھیں یہ جو ایک افسوسناک قسم کی پریس کانفرنس حکومت کی طرف سے کی گئی کہ یہ تو پٹیشنر نہیں تھی پی ٹی آئی کی یہ پریئر نہیں تھی، یہ بالکل لغو بچگانہ باتیں ہیں۔ سپریم کورٹ کے پاس مکمل اختیار ہے کہ جب واقعات اور قانون اس کے سامنے ہو تو واقعات اور قانون کے مطابق جو فیصلہ انصاف کے قریب ترین بنتا ہے وہ فیصلہ کرے، اور آج سپریم کورٹ نے یہی کیا۔ سپریم کورٹ نے اس حقیقت کو پہچانا جو پی ٹی آئی ہے۔ پی ٹی آئی پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، پی ٹی آئی پاکستان کے عوام کا فیصلہ ہے، اور سپریم کورٹ نے آج اس بات کو تسلیم کیا۔ سپریم کورٹ نے مانا کہ پی ٹی آئی کے وجود کو ختم نہیں کیا جا سکتا تھا۔ 13 جنوری کا فیصلہ، اس فیصلے کا اطلاق، یہ سب کچھ آج سپریم کورٹ نے رد کر دیا ہے۔ تو ہمیں اب آگے بڑھنا ہے، ہمیں مدافعت کرنی ہے۔ جو ٹرائیبیونل ایک بانڈے قسم کے بنائے جا رہی ہیں الیکشن فراڈ کو چھپانے کے لیے، ریٹائرڈ ججوں کو کہا گیا کہ الیکشن کمیشن اپنی مرضی سے تعینات کرے گا، اس کے خلاف اب ہمیں بھرپور جد و جہد کرنی ہے، عدالتی سطح پہ بھی اور سیاسی سطح پہ بھی، پارلیمان کے اندر بھی اور پارلیمان کے باہر بھی۔ یہ کھلا جھوٹ ہے۔ الیکشن ایکٹ 2017 تمام جماعتوں نے مل کر یہ فیصلہ کیا تھا کہ حاضر سروس ہائی کورٹ کے جج الیکشن ٹرائیبیونل کے طور پہ کام کریں گے، اور الیکشن میں ہونے والے فراڈ کا جو معاملہ ہے ان کے پاس جائے گا۔ انہوں نے پہلے ایک آرڈیننس کے ذریعے اور پھر اپنی جھوٹی اکثریت کو استعمال کرتے ہوئے ایک ایکٹ کے ذریعے یہ کہہ دیا کہ اٹھا کر الیکشن کمیشن چاہے تو مقدمات ریٹائرڈ ججوں کے حوالے کر دے جو اس کے من پسند ہوں۔ یہ بالکل ایک ایسا جھوٹ ہے جس کو ہم قبول نہیں کریں گے۔ اس کے خلاف پٹیشن میں نے لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر دی ہے، انشاءاللہ اگلے ہفتے 10 دن میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ ہمیں پوری امید ہے کہ وہ فیصلہ بھی قانون کے مطابق ہوگا اور ان من پسند ریٹائرڈ ججوں کو بالکل عدالت قبول نہیں کرے گی۔ یہ ایک بہت بڑی انشاءاللہ ہمارے لیے مزید فتح ہوگی، ہمیں اس کی توقع ہے، اور ہم ہر سطح پہ لڑیں گے۔ ہم اس فراڈ کو اس لیے سامنے لائیں گے اور اس کا تدارک کریں گے کیونکہ یہ عوام کا ووٹ ہے جو عوام کی امانت ہے۔ مجھے آج بچے بچیاں بازاروں میں ملتے ہیں اور کہتے ہیں میرے ووٹ کا کیا ہوا، وہ روتے ہیں۔ یہ ہم پہ ذمہ داری ہے اپنی قوم کی کہ ہم اس رات کے فراڈ کو ختم کریں اور جو اصل حقیقت ہے اس کو سامنے لائیں اور پارلیمان کو اس کا اصلی تشخص بخشیں۔ تو ہم ثابت قدم رہیں گے، ہماری سیاسی لیڈرشپ، ہماری قانونی ٹیم، ہم مل کر کام کریں گے سیاسی سطح پہ، قانونی سطح پہ، اور انشاءاللہ یہ ملک اب فلاح کی جانب بڑھے گا۔ کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا جس کی عوام، جس کے یوتھ اس ملک کے نظام سے متنفر ہوں۔ کوئی جھوٹ کے نظام کو نہیں مانتا۔ آج جو طالع آزما جہاں کہیں بھی بیٹھے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کو فلاں جگہ سے کچھ پیسے لے کر کوئی ریسٹرکچرنگ کر کے فلاح کی راہ پہ ڈالیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ جب تک آپ پاکستان کے عوام کو ان کی آواز واپس نہیں کریں گے، پاکستان ترقی نہیں کرے گا، اور ہم پاکستان کے عوام کی آواز بن کر لڑتے رہیں گے۔ شکریہ۔ چلو عمران تیرے جان نثار، عمران تیرے جان نثار، چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ